السلام علیکم عزیزم، کیسے ہیں آپ؟ دراز کے نام کے اوپر ایک فراڈ آیا ہے مارکیٹ میں، میں نے کہا وہ میں آپ سب لوگوں کے ساتھ شیئر کر لوں، آپ کے علم میں لے آؤں۔ یہ ایک ایپ ہے جی دراز کے اوپر، انسٹاگرام کے اوپر یہ مجھے نظر آئی ہے جی، مجھے اس کا میسج میرے پیج کے اوپر نظر آ رہا تھا، جب میں نے غور سے دیکھا تو یہ دراز میں جاب کے حوالے سے ہمارے بے روزگار نوجوانوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرتے ہیں، جو سراہن غلط ہے، یہ دراز کی طرف سے نہیں ہے، یہ ایک پرائیویٹ کمپنیز ہیں جو آپ لوگوں کو ہائر کرتی ہیں، پیسے بھی نہیں دیتی ہیں، الٹا آپ سے پیسے لیتی ہیں، ایز اے سیکیورٹی کہہ لیں یا ویسے کہہ لیں کہ جی آپ کی طرف سے اٹریکشن ہے، جو سراہن میرے مطابق ذاتی طور پہ، کیونکہ میرا ایک دفعہ ایکسپیرینس ہو چکا ہوا ہے دراز کے بہاف کے اوپر، انہوں نے جہاں بات کی آپ کو تھوڑے سے لالچ دیتے ہیں کہ یہ اتنے سیکیورٹی دیں گے تو آپ کو اتنا پروفٹ ملے گا، اتنا دیں گے تو اتنا ہوگا، جو 3,500 تک جاتا ہے، اور اس میں یقین مانے بہت سارے لوگ پھنس جاتے ہیں۔ اس کے اوپر بھی یہ سپانسرڈ ایڈ ہے، اس کو آپ غور سے دیکھیں، میں نے اس کو چیک کیا ہے، اس کے اوپر بیرون ملک کا نمبر ہے، بیرون ملک کے نمبر کے اوپر آپ کیا کرو گے، پیسے جاتے ہیں آپ کے، بیرون ملک میں آپ پیسے بھیج رہے ہو، پاکستان کا نمبر دیں گے، کانٹیکٹ نمبر جو کمپنی کا پروفائل ہے، اس کے اوپر اس کے علاوہ اور چیز ہی نظر نہیں آتی، میں نے کھول کھلا کے ہر چیز کو غور سے دیکھا ہے ہی نہیں ہے، میں نے تو اس کے اوپر کمنٹس بھی دے دیے کہ جی یہ دراز ایپ نہیں ہے، اس سے آپ بچیں، لیکن پھر بھی لوگ اس کے اوپر پھنسیں گے اور کیا کریں گے، ہم سب لوگوں کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے، ہم سب لوگوں کو چاہیے اس طرح کے غلط معاملات جہاں جہاں بھی نظر آئیں اس کے اوپر ریئیکٹ کریں، تاکہ لوگوں کو ان چیزوں سے ہم لوگ بچا سکیں، کیونکہ دیکھیں بے روزگاری بہت ہے، ہمارے پاس نالج کی بہت زیادہ کمی ہوتی ہے، ہم لوگ مجبور ہوتے ہیں اس طرح کی چیزوں میں، ہم لوگ جال میں جھانسے میں آ کے پھنس جاتے ہیں، کیونکہ ہم تو یہی سمجھ رہے ہیں کہ دراز کا لوگو لگا ہوا ہے، تو یہ دراز کے اس کے نام کے اوپر آپ کو کسی بھی جگہ کے اوپر دراز نظر نہیں آتا ہے، دراز کیوں پیسے لگائے گا، ان کی تو مارکیٹنگ اسٹریٹجیز کے لیے ان کے اپنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو میری جو لوگ پاکستان سے کر رہے ہیں، میری ریکویسٹ ہے آپ نے اس دنیا میں بھی اور اگلے جہاں جا کے اپنے دینا ہے، یہاں پہ آپ غور سے دیکھیں، آپ کو جو نمبر نظر آ رہا ہے وہ پاکستان کا نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ فیک ہے، اگر یہ فیک ہے تو ہم نے کیا اپنا ٹائم باقی چیزیں لوگوں کو ڈپریس کرنے کی طرف جاتے ہیں، جو بہت غلط ہے، ہمیں اس چیزوں سے بچنا چاہیے، ہم ان کا بگاڑ کچھ نہیں سکتے ہیں، لیکن آپ کو اویئر ضرور کر سکتے ہیں۔ شکریہ، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو کائنڈلی شیئر ضرور کیجیے گا، ہمارے یوٹیوب چینل اور میرے اس پروفائل کو انسٹاگرام کو ضرور لائک کیجیے گا، اس کے علاوہ میں اپنے دوستوں کو گائیڈ کرتا ہوں پراپرلی نیو بزنس شروع کس طرح سے کریں، شروع میں ہونے والے جو پرابلمس مشکلات آتی ہیں وہ کیسی ہیں، کائنڈلی میری شاپ کا اور فیس بک پر ہمارا پیج ہے شاپ 5 کے نام سے، جہاں پہ ہم لوگ کپڑا بیچتے ہیں، لائیو سیشنز کرتے ہیں، کس طرح سے کرتے ہیں، اس پورے سیشن میں ہمیں کیا کیا پرابلمز آتی ہیں، انٹرنیٹ پرابلمس کہاں کہاں آتی ہیں وہ بھی ہم لوگ شیئر کرتے ہیں۔ تو میرا آپ تمام احباب سے گزارش ہے، جو ہمارے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہوں ہمارے اس ٹریک میں ہمارے ساتھ شامل آ سکتے ہیں، بزنس میں گروتھ ہو سکتی ہے، میں اسی طرح کی غلط چیزیں جو لوگ کرتے ہیں ان سے بچاتا ہوں، اپنے دوستوں کو خود بھی بچتا ہوں، بچاتا بھی ہوں، اور میری گزارش ہے اپنے تمام احباب دوست یاروں سے کہ وہ ہم سے رابطہ کریں اور ہمارے پیج کو لاگ اور فالو کریں، تاکہ ان کو مزید معلومات کاروبار سے لحاظ سے اور اس طرح کے اسپیمس جو لوگوں کو لوٹتے ہیں، فراڈ کرتے ہیں، ان سے ان لوگوں کو بچایا جا سکے۔ شکریہ، رابطہ کر لیجیے گا، اس میری ویب سائٹ کا نام ہے www.parkshop5.com، اور انسٹاگرام پہ میری جو آئی ڈی ہے وہ نیمو گروپ آف کمپنیز کے نام سے ہے یا شاپ 5 کے نام سے بھی آپ کو مل جائے گی۔ مزید کے لیے جو میری ذاتی یوٹیوب چینل ہے وہ محبوب علی الوی ہے، اور انسٹاگرام کے اوپر بھی میری آئی ڈی محبوب علی الوی ہے، فیس بک کے اوپر بھی میری محبوب علی الوی ہی ہے، آپ کو دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا، اور مجھے جوائن کیجیے، فالو کیجیے۔ شکریہ، السلام علیکم۔